محافظان نظر حضرت پیر فقیر بابا جی سرکار بٹخیلہ شریف میر سویٹس اینڈ بیکرز 40 سال سے آپ کے ہنسی لمحوں میں خوشیوں کی مٹھاس لیے منفرد ذائقہ اور نفاست میں سب سے جدا حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق اور کوالٹی میں سب سے اعلیٰ ہماری اعلیٰ کوالٹی کی مٹھائیوں میں آپ کی محبتوں کا ساتھ ہمیشہ سے ہمارے ساتھ رہا ہے اور ہم نے اپنی مٹھائیوں کو آپ کی صحت کے لیے اور بھی زیادہ معیاری بنایا ہے اس کے ساتھ ہی معیاری کاسمیٹکس بچوں کے کھلونے اور گھریلو استعمال کی بہت ساری اشیاء میر سویٹس اینڈ بیکرز پروپرائٹرز میر عبد الطیف خواجہ محمد اظہر میر سویٹس اینڈ بیکرز گلی جامعہ مسجد مین بازار پھالیا کانٹیکٹ 0546587661 اینڈ 0300775307